بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, ویلکم ٹو مائی چینل لیٹسٹ کلیکشن. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ میں امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. فرینڈس, اگر ابھی تک آپ لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دا بیل آئیکن. فرینڈس, آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے بہت ہی ریسنٹ, بہت ہی نیک اینڈ بہت ہی بیوٹیفل بلیک باڈی کون ڈریسز لے کر آئی ہوں ود میچنگ پرس, شوز اینڈ جیولری. یہ دیکھیے فرینڈس, بلیک کلر کے ساتھ ڈفرینٹ کلر کنٹراسٹز ہیں. یہ دیکھیے فرینڈس, بہت ہی ریسنٹ, بہت ہی یونیک اینڈ بہت ہی بیوٹیفل ہیں. بلیک اینڈ ریڈ کلر کا کنٹراسٹ بہت خوبصورت ہے, بلیک اینڈ اسکن کلر کا کنٹراسٹ بھی بہت خوبصورت ہے. یہ دیکھیے فرینڈس, بلیک اینڈ اسکن کلر کا کنٹراسٹ کتنا خوبصورت لگ رہا ہے. ان میں کچھ نیٹ کے ہیں, کچھ جرسی کپڑے کے ہیں, سب ایک دوسرے سے بہت ڈفرینٹ, بہت ریسنٹ ہیں. آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو, یہ ڈیزائنس, یہ آئیڈیاز بہت پسند آئیں گے. سو فرینڈس, اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے, میرے ڈیزائنس پسند آئے, میرے آئیڈیاز پسند آئے تو میری ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا. مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی. میری ویڈیو کو شیئر کیجیے گا اپنے فرینڈس کے ساتھ, اپنی ریلیٹیوس کے ساتھ. آئی ہوپ ان کو بھی ویڈیو بہت پسند آئے گی. اور اگر آپ اور اچھے اچھے اور ڈیسنٹ ڈیسنٹ اور بیوٹیفل بیوٹیفل آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں بلیک باڈی کون ڈریسز کے ود میچنگ پر شوز اینڈ جیولری, سو میری ویڈیو کے اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. آپ کو میری ویڈیو سے بہت ہی ڈیسنٹ, بہت ہی یونیک اینڈ بہت ہی بیوٹیفل آئیڈیاز ملیں گے. اور اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیجیے گا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہلے سے پہلے پہنچ سکے اور آپ پہلے سے پہلے میری ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں, میرے ڈیزائن سے فائدہ اٹھا سکیں, میرے آئیڈیاز سے فائدہ اٹھا سکیں. I hope that you would really enjoy my video and you really like my video. So friends, if you like my video, tell me in comment box that how much you like my video. Share my video with your friends and your relatives. I hope they also like my video. If you want to see more greatest unique latest and gorgeous collection of 2020, so subscribe my channel and press the bell icon, then you will get all the notifications from my channel. Thank you so much for watching my video till end. Take care of yourself. Allah Hafiz.